बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड मॉर्निंग जी। सुबह वतन के साथ मैं हूं नवीद निज़ामी। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और दुआओं में हमें भी शामिल रखते होंगे। जब मैं दुआ का आपको कहता हूं या दुआ के बारे में बात करते हैं हम, तो जहन में आता है ना कि अल्लाह ताला से राब्ता हमारा मजबूत होना चाहिए, अल्लाह ताला के हाँ हमें हाजिर होते रहना चाहिए, ज़िक्र व अज़कार करते रहना चाहिए, अपनी मनाजात, अपनी दुआएं, अपनी इल्तिजाएं, अपनी ख्वाहिशात जो भी दिल में है, जो हम नेक ख्वाहिश रखते हैं अपने लिए, दूसरों के लिए, वो अल्लाह ताला के सामने रखते रहें। इससे रूह की ताजगी होती है, इससे जिस्म की ताजगी होती है। तो हमें अल्लाह ताला से अपना रिश्ता मजबूत रखना चाहिए। हमें अपनी इन सारी चीज़ों को जो कि हमारी डेली की रूटीन में शामिल हैं, जो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में हमें करके बताई हैं, जो अमली कुरान है, जो चलता फिरता कुरान है। अगर हम कुरान को पढ़ना चाहते हैं तो हमें कुरान करीम को खोलना पड़ेगा, उसको पढ़ना पड़ेगा। और अगर हम देखते हैं कि अमल किस तरह से होता है, तो नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखना पड़ेगा। सो अपनी दुआओं में हमें भी शामिल रखिए, अल्लाह ताला से दुआएं करते रहिए, मनाजात करते रहिए, ज़िक्र व अज़कार करते रहिए, रूह की ताजगी हासिल करते रहिए। और आज इस ताज़ा एपिसोड के साथ जो कि सुबह वतन की है, एक बड़ी अच्छी बात जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। हमें बहुत खुशी भी है, पैगाम टीम को बहुत खुशी है, आप भी पैगाम टीम का हिस्सा हैं, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, क्योंकि दावत का काम है, दीन का काम है, मोहब्बत का रिश्ता है, और ये मोहब्बत अपने दीन के साथ है। आज हमारा 300 एपिसोड मुकम्मल हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। 300 हमारे ऑन एयर प्रोग्राम जा चुके हैं, ऑफ एंड ऑन, कभी हफ्ते में 2 दफ़ा, कभी 3 दफ़ा, और कभी एक आधा मिस होने के बाद हमारी मुलाकातें रही हैं। इट्स लॉन्ग वे टू गो स्टिल। अभी हमें बड़ा लंबा सफ़र तय करना है। छोटा सा हमारा जर्नी है। इस जर्नी को अगर हम याद करते हैं आज से 4 साल पहले, तो हमें याद पड़ता है कि कैसे हमने इसकी बुनियाद रखी, और आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते हम सफ़र को तय कर रहे हैं, जिसमें आप हमारे साथ दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, शामिल होते जा रहे हैं। सब अल्लाह ताला का करम है, आपकी दुआएं हैं, और पैगाम टीवी की टीम की तमाम काविशें जो हैं वो अल्लाह ताला कबूल कर लें। और ये हमारी काविश, हमारी ये छोटी सी काविश जो है, जो मेहनत हम करते हैं, किसी ना किसी जगह कबूलियत के दर्जे पे फायज होती है। जब आप हमारा कोई क्लिप देखते हैं दीन की रहनुमाई के हवाले से, शरई सवालात के हवाले से, कोई वजीफ़ा पढ़ने के हवाले से, कोई आपके ज़हन में ऐसी उलझन है जो आपको बड़ी देर से तंग कर रही थी, उस उलझन को हल कर दिया हमारे पैगाम टीम के किसी एक क्लिप ने। पैगाम टेलीविज़न से कोई प्रोग्राम नशर हुआ, और सुबह वतन का जब हम जिक्र करते हैं तो ये तो आपका ही प्रोग्राम है। पैगाम टीवी भी आपका अपना ही चैनल है जिसमें आप शामिल होते हैं। सो आज जब आप हमें कॉल करें तो ये भी बताइएगा कि इस जर्नी में आपने हमें कहाँ से आगाज़ करते देखा और आज हमें कहाँ पे देखते हैं, और ये हमारी बॉन्डिंग कितनी मजबूत हो गई है। प्रोग्राम का फॉर्मेट आपको पता है, अब तो माशाल्लाह 300 एपिसोड हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब आपको वैसे ही याद है कि तिलावत कुरान करीम से आगाज़ करते हैं, करने का काम आज का वजीफ़ा बताते हैं, सवालात के जवाबात आपकी लाइव कॉल्स के ज़रिए शामिल करते हैं, यूट्यूब के लाइव लिंक से शामिल करते हैं, और इसके साथ आज की किताब जो मुस्लिम लाइब्रेरी में हम शामिल करते हैं उसको भी आपको इन्फॉर्म किया जाता है। इसके साथ हमारा जो एक दिन का जो हमारा ख़ास टॉपिक होता है, जो मौजू होता है, उसको हम शामिल करते हैं। आज का हमारा मौजू, जैसे मैंने आगाज़ में आपसे बात की, दुआओं और अज़कार से रूह की बहार के हवाले से, इस पर हम बात करेंगे। और आपका वो सेगमेंट जिसका आपको इंतज़ार रहता है, जो आप समझते हैं शायद मैं भी ताबीर बता सकता हूँ ख्वाबों की, तो जनाब मैं नहीं बता सकता, हाशिम यज़मानी साहब आएंगे, वो ख्वाबों की ताबीर बताएंगे, और हम दो नात भी शामिल किए जाएंगे। मुअज़्ज़िज़ मेहमान स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, तारुफ करवाता चलूँ। हमारे साथ तिलावत कुरान करीम के लिए फ़ाज़िल क़िराअत सबा अशरा हैं क़ारी रेहान अब्दुल्ला साहब, इनको खुशामदीद कहेंगे। क़ारी साहब अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से आप? अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। और इनके साथ आपकी जानी पहचानी शख्सियत है, फ़ाज़िल मदीना यूनिवर्सिटी हदीस और शरई इल्म के उस्ताद, PhD स्कॉलर, डॉक्टर मुफ्ती मौलाना मोहम्मद अशरफ भट्टी साहब, इनको वेलकम करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत से डॉक्टर? जी अल्लाह का शुक्र माशाअल्लाह। हम बात करेंगे कि 300 एपिसोड हमने कर लिए अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल, और बड़ा हमारा खूबसूरत सफर, इस पर बात करेंगे। आपका प्रोग्राम सुबह वतन आप तक पहुंचाने के लिए हमें ताउन हासिल रहता है। ताउन करने वालों में आज भी हमारे साथ मौजूद है सूफी सुपर डिटर्जेंट पाउडर, सलवा बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, इनके साथ शामिल हैं नेमत बनास्पति एंड कुकिंग ऑयल, हसीन हबीब प्राइवेट ट्रेडिंग लिमिटेड और दारुस्सलाम इंटरनेशनल। इन तमाम के इश्तराक से सुबह वतन प्रोग्राम आप तक पहुंचाया जा रहा है। इसके अलावा आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। कॉल करने के लिए हमारा नंबर नोट कर लीजिए 0421117000, यानी 0421111700 और 000। इस पर डायल कीजिए। डायल करने से पहले टीवी का वॉल्यूम,
ٹی وی کی آواز بند کر لیا کریں تاکہ پراپر طریقے سے بات ہو سکے. ہمارا واٹس ایپ نمبر جس پہ آپ اپنا آڈیو ریٹن میسج بھیج سکتے ہیں 0321565200 یعنی 0321565200. اس کے ساتھ ہی ہمارا خوابوں کی تعبیر کے حوالے سے جو واٹس ایپ نمبر ہے یہاں پہ بھی آپ ہمیں لکھ کے اور آواز میں آڈیو میں میسج شیئر کر سکتے ہیں 0321024100 یعنی 0321024100. اس پہ آپ اپنے میسیجز ہمیں بھیج سکتے ہیں. بڑھتے ہیں قاری صاحب کی جانب اور گزارش کرتے ہیں تلاوت قرآن کریم سے آغاز کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ الَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُم بِذِكْرِ اللَّهِ أَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ طُوبَى لَهُمْ وَحُسْنُ مَآبٍ كَذَلِكَ أَرْسَلْنَاكَ فِي أُمَّةٍ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهَا أُمَمٌ لِتَتْلُو عَلَيْهِمُ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ قُلْ هُوَ رَبِّي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ مَتَابِ وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ أَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَى بَل لِّلَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا أَفَلَمْ يَيْأَسِ الَّذِينَ آمَنُوا أَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَهَدَى النَّاسَ جَمِيعًا وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد صدق الله العظيم. ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. قاری صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. مفتی صاحب خلاصہ بیان کیجئے پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. نظامی بھائی قاری صاحب نے جو خوبصورت تلاوت کی ہے اس میں وہی جو آپ کا ٹاپک ہے اس کے متعلق آیات ہیں. جی اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ اے میرے محبوب یہ مکے والے جو ہیں آپ سے معجزہ مانگتے ہیں, کوئی نشانی لائیں جی ہم پھر ایمان لائیں گے. تو فرمایا جو میرے نبی کی بات مانتا ہے, جو میری بات مان لے میں اس کو ہدایت دے دیتا ہوں, اور جو ہم سے دور بھاگتا ہے تو ہم بھی کھلا چھوڑ دیتے جاؤ جدھر جانا ہے. اور جو میری بات مان کے اللہ کا ذکر شروع کر دیتا ہے, اللہ کی طرف آ جاتا ہے, نیک عمل کرتا ہے, نمازیں پڑھتا ہے, ایمان لاتا ہے, تو اس کے دل کو سکون مل جاتا ہے. وہ جو آپ روح کی تازگی کی بات کر رہے تھے تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. جی
دلوں کو سکون چاہیے، ٹینشن فری ہونا ہے تو اللہ کا ذکر ہے، اللہ کے ذکر کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ اور اپنا قرآن پڑھنے سننے کی توفیق عطا فرما۔ قرآن بہترین ذکر ہے، افضل ترین ذکر ہے، کیونکہ یہ اللہ کی کلام ہے، اور اس کو پڑھیں، اس پر عمل کریں تو سکون ہی سکون زندگی میں ہو جاتا ہے۔ بے شک۔ اچھا قاری صاحب، عرفان صاحب ہیں، وقار صاحب ہیں، ابراہیم صاحب ہیں، یہ سب السلام علیکم بھی کہہ رہے ہیں جی، وعلیکم السلام، اور آپ کو دعائیں بھی دے رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ قاری صاحب کی ماشاءاللہ بڑی پیاری آواز ہے، اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں برکت دے۔ آمین۔ میں تو کہتا ہوں آواز میں، صحت میں، زندگی میں، جان میں، مال میں، سب میں اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے، عمل میں برکت عطا فرمائے۔ ٹھیک ہے جی، آج کی کتاب آپ کو بتاتے ہیں۔ آج کی کتاب ہے جی انکار حدیث سے انکار قرآن تک۔ یہ دیکھیے جی، آج کی کتاب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کے ارشادات اور تعلیمات کو قرآن اور سنت میں بہت زیادہ مقام دیا گیا ہے۔ قرآن مجید کی کئی آیات ہیں کہ اللہ کی اطاعت اور اس کے رسول کی اطاعت کا کہا گیا ہے، اور مگر کئی لوگوں نے اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا مفہوم پہنانے کی کوشش کی ہے اور احادیث مبارکہ کا جو جزوی انکار کیا ہے۔ اس کتاب میں یہ سمجھایا گیا ہے کہ جو شخص حدیث کا انکار کر رہا ہے وہ قرآن کا بھی انکار کر رہا ہے۔ اگر یہ کتاب آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دارالسلام کے تمام آؤٹ لیٹس پہ، تمام شو رومز پہ آپ کو فزیکل اویلیبل ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آن لائن آرڈر کر دیں تو darussalam.pk پہ جائیے، آن لائن آرڈر پلیس کیجئے، یہ کتاب آپ کو حاصل ہو جائے گی۔ آج کی کتاب مسلم لائبریری میں خوبصورت اضافہ جس کو ہم یہاں ڈسپلے کر دیتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کو آگے لے کے چلیں، مجھے خاص دعا کروانی ہے، اور دعا ہے کہ ہمارے بڑے پیارے بھائی ہیں قاری احمد یار حقانی صاحب، ان کی خالہ جان وہ ایکسیڈنٹ میں شدید علیل ہیں، بیمار ہیں، چوٹیں آئی ہیں، طبیعت ان کی ٹھیک نہیں ہے، ان کے لیے خاص دعا کروا دیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہ تعالی ہماری اس بہن کو، قاری صاحب کی خالہ جان کو صحت دے، تندرستی دے، لا باس طہور انشاءاللہ۔ اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیہ شفاء کاملا عاجلا ظاہرا و باطنا۔ اللہ تعالیٰ روحانی جسمانی ہر طرح کی تندرستی اور صحت اور سلامتی سے نوازے۔ آمین۔ ہمارے بلکہ ایک بڑے پیارے بھائی ہیں نعمان، انہوں نے بھی اپنے والد کے لیے مجھے دعا کے لیے کہا تھا۔ اللہ تعالیٰ ان کے والد صاحب کو بھی صحت اور تندرستی دے اور سلامتی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ اور جتنے بھی ہمارے جتنے بھی ہمارے ویور ہیں یا ہمارے چاہنے والے ہیں، اہل اسلام ہیں، اللہ سب کو تندرستی اور سلامتی والی زندگی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ ٹھیک ہے جی سر، کرنے کا کام بھی بتا دیجئے۔ ہاں جی، کرنے کا کام ابھی دعاؤں کی بات ہی ہو رہی ہے جی، تو روحانی تسکین کی بات ہو رہی ہے۔ آج آپ کا ٹاپک یہی ہے کہ روح کو آپ سکون کس طرح دیں گے۔ تو روح کو سکون دینے والی چیزوں میں سے ایک ہے دعا۔ جی، تو دعا کے اداب تو بہت سارے ہیں، لیکن ان میں سے ایک بہت خوبصورت ادب یہ بھی ہے کہ دعا کرتے وقت آپ کنجوسی نہ کریں، دعا کرتے وقت کنجوسی نہ کریں۔ بخل سے کام نہ لیں۔ اچھا، بخل کی مثال کیا ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں موجود ہیں، صحابہ اکرام موجود ہیں، نماز کی تیاری ہو رہی ہے، تو ایک بدوی شخص آیا، دیہاتی، اس نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے دوران اس نے اونچی آواز سے جو سب نے سن لی دعا کی۔ دعا کیا کرتا ہے؟ اللہم ارحمنی و محمدا ولا ترحم معنا احدا۔ اے اللہ مجھ پر اور اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر رحم فرما، اور ہمارے ساتھ کسی تیسرے بندے پر رحم نہیں فرمانا۔ اچھا، تو یہ الفاظ تھے ان کے، اچھا، تو یہ الفاظ ان کے مجھے بھی ہنسی آ گئی ہے۔ تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً مسکرائے ہو گیا، آپ نے فرمایا اس کو پکڑ کے لاؤ، کیا دعا کر رہے ہو؟ اللہ کے نبی میں نے اپنے لیے اور آپ کے لیے خاص دعا کی ہے۔ آپ نے فرمایا لقد حجرت واسعا، تم نے اللہ کی اتنی وسیع و عریض رحمت کو محدود کر کے دو بندوں میں محدود کر دیا ہے، اتنا سکیڑ دیا ہے، اتنا بند کر دیا ہے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سمجھایا کہ دعا اس طرح سے نہیں کرتے ہیں، تو دعا کرتے وقت سب کے لیے کریں، جی، اپنے سے شروع کریں
کہ اللہ مجھے یہ چاہیے، مجھے یہ چاہیے. اس کے بعد اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے، اپنے عزیز و اقارب کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، سب کے لیے دعائیں کریں. والدین کے لیے دعائیں کریں. اگر وہ زندہ ہیں تو ان کی صحت اور تندرستی سلامتی کے لیے دعائیں کریں. اگر وہ جا چکے ہیں تو ان کی جنت کے لیے دعائیں کریں. تو دعا میں کنجوسی اور بخل جائز نہیں ہے. جب آپ فراخ دلی کے ساتھ اپنے کسی مسلمان بھائی کے لیے دعا کرتے ہیں تو اللہ ایک فرشتے کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے جو پاس بیٹھا کرتا ہے والا کا بے مثل، والا کا بے مثل. جو تو اپنے بھائی کے لیے مانگ رہا ہے اللہ تجھے وہی عطا فرمائے، اللہ تجھے وہی عطا فرمائے. تو اس لیے دعا کھلے دل سے، وسیع دل سے مانگنی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، یہاں پہ بھی دعا کے لیے بڑے کھلے دل سے، وسیع دل سے ہمیں کسی نے لکھ کے بھیجا ہے، عبید اللہ صدیقی نام ہے، اور ساتھ دعا والے ایموجیز بھیج دیے ہیں، اور وہ چیئرنگ والے بھیج دیے ہیں، 100 کے بھیج دیے ہیں، اور پھر سیڈ فیس بھیج دیے. یہ سب میں پڑھ نہیں سکتا میرے پیارے بھائی، اس کو لکھنے کا فائدہ نہیں ہے. بٹ یس، جو آپ نے لفظوں میں لکھا ہے وہ میں شامل کر دیتا ہوں. لکھتے ہیں السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا طواف کرنے کے دوران چہرہ کھول سکتے ہیں اور دعا کریں کہ حج کی قرآن اندازی میں ہمارا نام آ جائے؟ مدر عبید اللہ. اللہ تعالیٰ جی ہماری اس بہن کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے. اللہ حج اور عمرے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. اور ان کی حاضری قبول فرما لے. تو طواف کے دوران اگر آپ نے بھی احرام باندھا ہوا ہے تو آپ وہاں غیر محرم چونکہ چاروں طرف ہوتے ہیں تو آپ چہرہ نہیں کھولیں گی، تو آپ پردے کے اندر رہ کر ہی طواف کریں گی. بیت اللہ کو دیکھنا آنکھوں کے ساتھ دیکھتے رہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. کالر ہے جی، ان کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. راولپنڈی سے یاسمین صاحبہ کال کری. بہت شکریہ آپ نے کال کیا. فرمائیے. جی سر، میں نے نا مفتی صاحب سے بات کرنی تھی نا، ان سے میں نے یہ پوچھنا تھا. میری بیٹی کا مسئلہ ہے نا بہت زیادہ نا، تو میری بیٹی کو مطلب ناراض ہوئے 4 سال ہو گئے ہیں، تو اس کا شوہر جو ہے نا اس کو گھر نہیں لے کے جانا چاہتا. اس نے طلاق بھی نہیں دی، تو بچی اس کی چھوٹی سی ہے نا، تو بس اس پریشانی میں ہم لوگ زندگی گزارے ہیں. 4 سال ہو گئے، میرے والد نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، تو میں خود پریشان ہوں کہ میری بچی کے معاملے میں کیا ہوگا. میں اللہ کے گھر سے بھی ہو کے آئی ہوں، میں اس قابل نہیں تھی لیکن اللہ نے مجھے اپنا گھر دکھایا، وہاں بھی میری فریاد تھی. تو بس میں پریشان ہوں کہ میری بچی کا شوہر اس کو گھر لے جائے، لیکن وہ لے کے جانا نہیں چاہ رہا. پر میری بچی بسنا چاہتی ہے نا اپنی بچی کی خاطر، اس کی 5 سال کی بچی ہے نا. ٹھیک ہے ٹھیک اب ہے. سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم لوگ کیا کریں، کچھ سمجھ ہمیں نہیں آ رہی، ہم بہت پریشان ہیں. اللہ بہت پاک زیادہ. آسانیاں کریں. یاسمین صاحبہ، میں بھی مفتی صاحب سے کہتا ہوں اس کے بارے میں جواب دیتے ہیں آپ کو. شکریہ آپ نے بہت کال شکریہ. کی. جزاکم اللہ خیر. سر فرمائیے. یہ بھی سنگ دلی کی انتہا نہیں ہے. 4 سال سر. چھوٹی سی بچی ہے، اس پر بھی ترس نہیں آتا. ہاں جی. اور ایک خاتون کو لٹکائے رکھنا کہ نہ تجھے بیویوں والے حقوق دوں گا اور نہ تجھے آزاد کروں گا، جی. تو یہ ظلم در ظلم ہے. اس نیک شخص کو اللہ سے ڈر جانا چاہیے. یا تو اس کو بیویوں کی طرح بسائے، اپنے گھر لے کر جائے، اس کو عزت دے، اس کو حقوق دے، یا پھر عزت کے ساتھ اس کو چھوڑ دے تاکہ وہ کہیں اور نکاح کرنے والی بنے. تو اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ. جی. یا تو اچھے طریقے سے رکھ لو، اپنے گھروں میں بساؤ ان کو، بیویوں کی طرح رہو ان کے ساتھ، یا پھر اچھے اور اخلاقی طریقے سے ان کو چھوڑ دو. یہ نہیں ہے طریقہ کہ آپ اس کو نہ بیوی بناتے ہیں اور نہ اس کو چھوڑتے ہیں اور اس کو لٹکا کے رکھا ہوا ہے. یہ ظلم ہے. اس سے ہم کو اللہ سے ڈر جانا چاہیے کہ اگر اس مسکین کی اس کی بد دعا لگ گئی تو پھر کدھر جائے گا. ابھی بھی وہ ہواؤں میں اڑ رہا ہوگا، کہیں اور شادی کی سوچ رہا ہوگا، یہ ہو سکتا ہے کر بھی لی ہو، لیکن اس بیوی کو اور اس بچی کو ان کے حقوق نہ دینا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کسی بندے کی تباہی بربادی کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ جن بیوی بچوں کا نفقہ، خرچہ، اخراجات بندے کے ذمے ہیں وہ ان سے فرار ہو جائے، اللہ بھاگ جائے، چھپ جائے، جی. اور ادائیگی نہ کر رہا ہو تو اس کی تباہی کے لیے اتنا ہی کافی ہے. کوئی وظیفہ کچھ پڑھنے کے لیے بتائیں گے؟ ہاں جی، استغفار کی کثرت کریں اور درود شریف ساتھ پڑھیں، اللہ تعالیٰ آسانی فرما دے. آمین. اور ویسے بھی مجھے لگتا ہے کہ جو لوگ کسی کو تکلیف انٹینشنلی جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے دیتے ہیں وہ کبھی سکون نہیں پاتے. بظاہر جتنی مرضی بندہ ایکٹنگ کر لے، جو مرضی کر لے، لیکن ان کے انر میں وہی تکلیف اور ہوتی ہے یہ جو دوسرے کو دے رہے ہوتے ہیں. آہیں نکل رہی ہوں گی، ہاں جی، وہ رائے گا تو بات جو جو نکل رہی ہیں وہ بھی تو کہیں نہ کہیں جا کر ہٹ ہو رہی ہیں نا. ہو رہی ہیں.
تو اس کو چاہیے، والدہ کو چاہیے کہ اپنے خاندان کے کچھ بزرگوں کو لیں، جی۔ ان سے بات کریں باقاعدہ کہ بھائی جی۔ اگر تو بسانا ہے میری بیٹی کو تو اچھے طریقے سے بساؤ، یا پھر کم از کم اس کو رخصت ہی کرو تاکہ ہم اس کی آگے شادی کرنے والے بنیں۔ ٹھیک ٹھیک ہے، اللہ پاک آسانیاں کریں جی، اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے۔ آمین۔ ایک اور کالر ہیں جی ہمارے ساتھ وہاڑی سے سعدیہ صاحبہ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام نظامی صاحب، آپ کا پروگرام بہت اچھا ہے، میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں بتا سکوں کہ آپ کا پروگرام کتنا اچھا ہے۔ میں نے اس سے بہت زیادہ سیکھا، تو الحمدللہ، یعنی کہ بچے بھی اتنے شوق سے اس کو دیکھتے ہیں۔ اب میرا مسئلہ یہ ہے کہ میرا اور میرے ہسبینڈ کا مسلک کا مسئلہ ہے، اللہ، تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ مجھے کتنا اوبے کرنا ہے۔ یعنی کہ میں ان کو بہت فالو کرتی ہوں، تو میں بہت کوشش کرتی ہوں کہ یہ چیز نہ آئے درمیان میں، لیکن 19 سال ہو گئے میری شادی کو، یہ چیز درمیان سے نہیں جاتی۔ وہ ہر بات میں مسلک کو لے آتے ہیں یا پیچھے گاؤں میں جانے کی بات کرتے ہیں، حالانکہ ہمارے اتنے ریسورس نہیں ہے کہ ہم وہاں رہ اللہ سکیں۔ اکبر، اللہ تو اکبر۔ مجھے اس سلسلے میں پوچھنا ہے کہ پھر میں شوہر کی تابعداری میں کہاں تک جاؤں؟ اچھا روئے نہ میری بہن، روئے نہ، اللہ پاک آپ کے لیے بہت آسانیاں کرے، اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں نا، آپ اپنی سی جو کوشش کر رہی ہیں۔ اس چیز سے نا بچے بھی ڈسٹرب ہیں، پورا گھر ڈسٹرب ہے۔ میں اتنی کوشش کرتی ہوں ان کو فالو کروں، ان کو بے کروں، تو لیکن ایک عورت کتنی اپنے شوہر کی تابعداری میں جا سکتی جی ہے؟ آئی کین انڈرسٹینڈ، میں سمجھ سکتا وہ ہوں آپ کہتے کی ہیں بات۔ آپ رفع نہ کریں، آپ کو دیکھ کے میری نسل خراب ہو رہی ہے، حالانکہ میں ختم دم درود میں نے جب دیکھا ہی نہیں، اور میں خود تفسیر پڑھتی ہوں۔ وہ بیپ آ رہی ہے، لائن ڈسکنیکٹ ہونے والی سعدیہ بہن، ہوگی لائن ڈسکنیکٹ۔ میں سمجھ گیا آپ کی بات، اللہ پاک آسانیاں کرے۔ میں جواب لیتا ہوں جی آپ کی بات کا۔ مفتی صاحب آپ بتائیے پلیز۔ جو غلطی 19 سال پہلے ہوئی ہے اور 19 سالوں میں بھی سدھاری نہیں جا سکی، تو اللہ سے دعا ہی کی جا سکتی ہے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹیوں کا رشتہ دیتے وقت کس چیز کو مد نظر رکھنے کا حکم دیا ہے؟ اذا جاءکم من ترضون دینہ وخلقہ، ایک اس کا دین دیکھو، ایک اس کا اخلاق دیکھو، پھر رشتہ طے کرو۔ لیکن ہم مصیبت ہے کہ یہ دیکھتے نہیں ہیں، ہم یہ نہیں چیک کرتے، ہم بنگلہ، کوٹھی، جاب، پیسہ، گھر، خاندان، یہ چیزیں دیکھتے ہیں، اور جو چیز دیکھنے کا حکم ہے وہ دیکھتے نہیں ہیں، پھر یہ پرابلم آتی ہے۔ آپ دیکھیں 19 سال کی صدیت میں انہوں نے گزارے ہیں، اور ہر مسئلے پر ٹسل ہوتی ہوگی، تم نماز ایسے پڑھتی ہو، میں ایسے پڑھتا ہوں، ہمارے فلاں بزرگ کا آگے ہے تو ادھر چلے ادھر چلے، وہ کہتے ہیں گاؤں جانے کا بھی چاہتے ہیں۔ تو اب دیکھیں یہ مسائل ہی مسائل ہیں۔ تو اب اس بھائی صاحب کو تو وہ سمجھانے سے رہی نہیں سمجھتے، وہ ابھی تک بھی وہ کہتے ہیں 19 سال گزرنے کے کہ بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت پیاری سی سنت کا بھی توہین کرتے ہیں، مذاق اڑاتے ہیں۔ تو پھر میری بہن، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اب اس خاوند کے تابع بنایا ہے، آپ ان کی اتباع کریں جہاں تک دنیاوی معاملات ہیں، جی، جہاں تک اللہ کے حقوق کا معاملہ ہے وہاں پر آپ ان کی اتباع کرنے کی اہل نہیں ہیں اور ضرورت بھی نہیں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، جہاں اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہو وہاں مخلوق کی کوئی اطاعت نہیں ہے، کوئی تابعداری نہیں ہے۔ آپ دنیاوی معاملات میں وہ جو کہتے ہیں کرتی رہیں، لیکن جب اللہ کی عبادت کی بات آئے، قرآن کی بات آئے، سنت کی بات آئے، تو پھر آپ نے قرآن و سنت کی سننی ہے، خاوند کی نہیں سننی ہے۔ ٹھیک، باقی اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرما دے۔ آمین آمین جی۔ ایک اور کالر ہیں قصور سے حبیب الرحمان صاحب کال کر رہے ہیں جی، شکریہ حبیب الرحمان صاحب آپ نے کال کی ہے، فرمائیے۔ السلام علیکم سر۔ جی وعلیکم السلام، الحمدللہ، فرمائیے۔ میں حبیب الرحمان بات کر رہا ہوں، پہلے بھی بات ہوئی تھی بیٹی کے بارے میں۔ جی جی، آپ نے کہا تھا بھی آپ کو نہیں کہنا چاہیے کہ بیٹی ہوئی تو ایسا ہوا۔ جی ابھی بھی بیٹی پیچھے آپ کے کلکاریاں لے رہی ہے، آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی ہاں جی فرمائیے۔ وہ میں یہ دعا کرانی تھی، جو ایک جگہ پہ نکلیا جاب کی۔ اچھا ٹھیک ہے، اس کے لیے دعا کر دیں، اللہ بہتر کر دے۔ اور بیٹیاں میری 4 ہیں۔ ہاں ماشاء اللہ، کال کی تھی، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ویری گڈ۔ میں نے ٹھیک ہے، اللہ پاک آسانیاں کریں۔ بچے والدین کی جان ہی ہوتے ہیں، چاہے بیٹی ہو بیٹا ہو، تو اچھی بات ہے جو آپ نے کی، ہم آپ کے لیے دعا کرواتے ہیں۔ شکریہ آپ نے کال کی سر، دعا کروائیے۔ اور ایک ہے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کال کی تھی، بیٹی کے حوالے سے آپ نے کہا تھا، تو کہہ رہے کہ بیٹیاں میری جان ہے، اب ایک جگہ جاب کی امید بنی ہے، انٹرویو کے لیے جانا ہے، تو دعا کروا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے بھائی کو حلال وسیع رزق عطا فرمائے۔ آمین۔ بیٹیوں کی پرورش کرنے سے ان کی جنت تو بن ہی رہی ہے،
जी इंशाल्लाह अल्लाह दुनिया में भी वसी रिज़्क देगा, हलाल रिज़्क देगा। इंशाल्लाह। अल्लाह ताला हमारे भाई के लिए आसानियां फरमा दे। आमीन आमीन। ठीक है जी, मुफ्ती साहब से मजीद सवालात हम जानेंगे, आपकी कॉल्स भी रिसीव करेंगे, लेकिन एक वक्फा है, उसके बाद दोबारा हाजिर होते हैं। यूट्यूब के लाइव लिंक की जाने बढ़ते हैं। बहुत सारे कमेंट्स यहाँ पे भी हैं हमारे पास। कासिम हसनैन हैं, एहसन हैं, फिर उसके बाद सैफुल्ला मंसूर हैं, ताहा हैं, अबीहा मलिक हैं, इरफान हैं और हैं सुबान अली। ये सब हमें अस्सलाम वालेकुम कह रहे हैं जी। वालेकुम अस्सलाम। और कासिम हसनैन ने बड़ी प्यारी दुआएं दी हैं मुफ्ती साहब, मेरा दिल खुश कर दिए। तो हमारे रेगुलर देखने वाले, लिखने वाले। सलाम के बाद कहते हैं मुफ्ती साहब, निज़ामी भाई और कारी साहब, पैगाम टीम की तमाम टीम, अल्लाह आप सबको अपने घर और रोज़ा रसूल की हाज़िरी अता फरमाए, नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। बहुत शुक्रिया कासिम साहब, और कारी साहब की तिलावत बहुत पसंद की है इन्होंने। थैंक यू वेरी मच जी। ये जो दुआएं आपने हमें दी हैं, अल्लाह ताला आपको भी यही दुआएं हम देते हैं कि कबूल करें और आपकी भी हाजिरियां हो। एक कॉलर है, उनकी जानिब बढ़ते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अनायतुर रहमान साहब हमें आज़ाद कश्मीर से कॉल कर रहे हैं। सर बहुत शुक्रिया आपने कॉल की है, फरमाइए। माशाल्लाह जी निजामी साहब, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। और उसके बाद मुफ्ती अजमल भट्टी साहब जो है ना, माशाल्लाह इनका नूरानी चेहरा देख के तो यकीन करें दिल खुश हो जाता है। माशाल्लाह, यकीनन जी, बिल्कुल। उसके बाद हमारे सुबह का आगाज भी पैगाम टीवी के नाम से होता है और शाम का जो है ना इख्तिताम भी पैगाम टीवी के नाम से ही होता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहुम्मा। तो अजमल भट्टी साहब से मैंने ये सवाल पूछना है कि दो मुसलमान आपस में लड़ रहे हैं जी, ठीक है, पूछिए पूछिए। तो उनमें शहीद कौन होगा? अब एक बेसर सामान है और एक के पास वेपन है, तो इसमें जरा रहनुमाई फरमाएं, हक पर कौन होगा और शहीद कौन है, जन्नत में कौन जाएगा? अच्छा चलें, ठीक है जी, शुक्रिया। बहुत सारी नेक दुआओं का शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। भी जवाब लेते हैं सर, सर फरमाइएगा। सियासी सा सवाल लगता है मुझे। अच्छा हाँ, इसका ना स्पेक्ट्रम काफी वसी है, लेकिन हम मुख्तसरन, अगर दो मुसलमान आपस में लड़ पड़े जी इनफरादी तौर पर, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल कातिल वल मकतूल किलाहुमा फिन्नार, दोनों ही जहन्नम में जाएंगे। अच्छा, आपने फरमाया, साहबा ने पूछा अल्लाह के नबी कातिल की तो समझ आती है कि उसने मुसलमान को मारा है, तो मकतूल क्यों जाएगा? फरमाया मकतूल भी तो कातिल को कत्ल करना चाहता था, कामयाब नहीं हुआ, इरादा तो उसका भी पूरा था। अलबत्ता एक मुसलमान चोर है, डाकू है, और दूसरा मजलूम मुसलमान, जैसे वो कहता है कि नहत्ता है जी। अगर चोर और डाकू साहब आ जाएं और दूसरा नहत्ता मुसलमान अपना दिफा करे, अपनी इज्जत का, अपने माल का, अपनी जान का दिफा करते हुए मारा जाए, तो फिर वो शहीद होगा। और अगर ये डाकू साहब मारे जाएं, चोर मारा जाए, फ्राडिया मारा जाए, तो ये जहन्नम में जाएगा। ठीक है जी। चले आगे बढ़ते हैं, और कारी साहब से रिक्वेस्ट है कि मेरी सिस्टर के लिए दुआ फरमा दें, उसका नेक और साले रिश्ता हो जाए, और रिस्क के लिए कोई वजीफा भी अता फरमा दें। कासिम हसनैन साहब कह रहे हैं जी। रिज़्क का वजीफा 5 वक्त की नमाज बाकायदगी के साथ पढ़ें जी, और इस्तिगफार कसरत से करें, अल्लाह ताला रिज़्क के दरवाजे खोल देगा इंशाअल्लाह ताला। और जो बेटी की शादी, अल्लाह ताला उनको नेक साले, अच्छे सीरत, अच्छे किरदार, अच्छे अखलाक वाला दूल्हा अता फरमाए। आमीन आमीन। जितनी भी बहनें हैं जिनके रिश्ते इंतजार में हैं कि उनके रिश्ते हो जाए, सबके लिए हम यही दुआ करते हैं, आमीन। वकार साहब लिखते हैं कि जी मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है कि पता नहीं चलता, वालिदैन से झगड़ा हो जाता है, बाद में शर्मिंदगी भी बड़ी होती है, दिल बड़ा बेचैन हो जाता है, ऐसी हालत में मुझे क्या करना चाहिए मुफ्ती साहब? फौरन जाकर माफी मांगनी चाहिए। जाएं और वालिदैन को मनाएं, उनको खुश करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहबी आए, कहने के अल्लाह के नबी मैं हिजरत करके आ गया हूँ, जिहाद करने के लिए जाना चाहता हूँ, और मैं जब घर से निकला था तो मेरे बूढ़े वालिदैन रो रहे थे। आपने फरमाया वापस जाओ, आज हिक हुमा कमा अब कई तौमा, जिस तरह रुला के आए हो ना जी, उसी तरह जाओ और उनको जाकर खुश भी करो। अल्लाह। तो जिस तरह वालिदैन की नाफरमानी की आपने उनको नाराज किया, वैसे ही पलटें और जाकर बैठ जाए कदमों में और माफी मांगे।
माफी मांगे और उस वक्त तक ना उठे जब तक वो खुश ना हो जाए। और जब ऐसे लड़ाई वाला माहौल बन रहा हो तो थोड़ा सा कंट्रोल करें, कंट्रोल यहाँ तक लड़ाई के वक्त बाहर निकलना, निकल आए आप, ठीक है। थोड़ा सा साइड पे हो जाए। एक और कॉलर हैं जी, उनको शामिल कर लेते हैं। लाहौर से हमें कॉल कर रहे हैं अब्दुल सत्तार साहब। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। क्या अब्दुल साहब बोल रहा हूँ, मेरा काजी साहब से सवाल है जी। आज से भी 8-10 साल बच्ची एक घर से भागी थी, तो अच्छा। भाग के उसने शादी कर ली थी, तो अच्छा। उसकी वालदा बीमार रहती थी, तो मैंने उनकी सुलह करा दी। अच्छा, सुलह कराने के बाद ऐसा हुआ कि वो ना वालदा उनके बहुत करीब हो गई, आना जाना वहाँ एक अच्छे रहना शुरू कर दिया। मुझे वो मिलती थी बच्ची, बाद मैं उससे मिलता भी था, उसके घर भी आता था, वो उनसे मिलता था, मगर उनकी वालदा के कहना के मकसद ये है कि अब वो उनके घर तुम भी जाओ। अगर मैं उनके घर जाता हूँ तो मेरे बहन भाई मुझसे नाराज होते हैं, वो कहते हैं कि वो घर से भागी थी, तुम मुझसे सुलह कराई है, गलत किया तुमने, ठीक है, इससे हमारी दूसरी बच्चियों पर भी असर पड़ेगा। अच्छा, ठीक है, तो अब मेरे लिए क्या, मैं क्या करना चाहूँगा? आप उस बच्ची के क्या लगते हैं अब्दुल सत्तार साहब? मैं उसका चाचा लगता हूँ जी। चाचा है, ठीक है, शुक्रिया आपने कॉल किया जी। आपका सवाल मुफ्ती साहब ने सुन लिया है, अभी आप जवाब सुनिए वो क्या देते हैं। सर फरमाइए सवाल। अभी एक मैसेज मैं चेक कर रहा था जी कि हुकूमत पंजाब की तरफ से आइंदा इस तरह की बच्चियों की शादियों को रजिस्टर्ड नहीं किया जाएगा जो घर से भाग कर शादी करती हैं या कोर्ट मैरिज करती हैं। खबर है, अल्लाह करे सच्ची हो। उनका जी पंजाब हुकूमत आइंदा ये फैसला कर लिया है कि वालिदैन की इजाज़त के बगैर कोई शादी रजिस्टर्ड नहीं होगी। अगर ये हो जाए तो बड़ा अच्छा है। बाकी ये जो हुआ, बच्ची ने अपनी पसंद की शादी कर ली, उसके बाद वालिदैन राजी हो गए, तो अगर तो इन बच्चों को पता था कि इस तरह शादी नहीं होती तो फिर तो निकाह दोबारा करना पड़ेगा। अच्छा, और अगर उनको पता ही नहीं था, जिस तरह की जहालत है मुआशरे में, ऐसे ही भागे घर से जाकर कोर्ट मैरिज कर ली, अब वालिदैन राजी हैं तो उसी निकाह पर इनको बाकी भी रखा जा सकता है। वली राजी हो जाए तो ठीक है। ठीक है। और ये जो चच्चा है, अब उसको अपनी भतीजी के घर जाता है, उनको मिलता है तो सिला रहमी करनी चाहिए। जो बहन भाई कहते हैं तो वो उनका खदशा भी किसी हद तक ठीक है कि इस तरह तो उसकी हौसला अफजाई होगी, दूसरी बच्चियों को भी जरूरत होगी, तो भाई इस हद तक पहुंचने क्यों देते हो? बच्चियों की बर वक्त शादियां करें, अच्छे रिश्ते ढूंढे और शादियां कर दें। इंतजार करने में जब डिले होता है तो बच्चे बागी हो जाते हैं। जब आप 30 साल 35 साल की बच्ची है और बैठे हैं जी बरादरी से आएगा तो करेंगे, तो फिर बरादरी में अगर रिश्ता नहीं मिलता तो घर बरादरी में कर दे। तो बच्चियों के रिश्ते और बच्चों के रिश्ते जल्दी कर देने चाहिए, खामखा लेट नहीं करनी चाहिए। ठीक है। एक और कॉलर हैं जो इनको शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मिसेस जफर साहिबा गुजरावाला से कॉल करने का शुक्रिया जी। मैम फरमाइए क्या सवाल है? नवीद भाई, मेरा मुफ्ती साहब से सवाल है। जी। मैंने पिछले दिनों भी फोन किया था, तो मेरा सवाल ये था कि असर के बाद हम कज़ा नमाज मुफ्ती साहब ने कहा था पढ़ सकते हैं, लेकिन नवाफिल नहीं पढ़ सकते। जी। तो 2024 में मैं और मेरे मियाँ हज पर गए थे, तो वहाँ मैंने ये बात बहुत नोट की कि जब हम मस्जिद जराना या कहीं भी उम्रे की नीयत से जाते हैं तो हम नवाफिल पढ़ते हैं उम्रे की नीयत से 2, और इसी तरह फिर जब हम आके तवाफ भी करते हैं तो वो वाजिबुल तवाफ भी नफल हम पढ़ते हैं। तो उसमें मैंने देखा है कि हरम पाक में तो कोई नहीं ये देख रहा होता कि असर के बाद हम नवाफिल पढ़ रहे हैं कि नहीं, सब लोग असर के बाद भी पढ़ रहे होते हैं। जी। एक सवाल मेरा ये है। दूसरा ये, कुछ लोग कहते हैं कि आंखें बंद करके नमाज पढ़ना मकरूह है, क्या ये ऐसे ही है? बाज दफा आप नमाज पढ़ते हैं तो उसमें यकसोई के लिए आप आंखें बंद कर लेते हैं। जी ठीक है, बहुत तीसरा शुक्रिया। मेरा सवाल भाई ये है कि पिछले दिनों मैंने सोशल मीडिया पे एक इमाम बुखारी की वो पढ़ी है हदीस, उसमें ये था कि अगर नमाज पढ़ते हुए आगे से गुजरने वाले को ये पता चल जाए कि नमाज के पढ़ते हुए आगे से गुजरना बहुत बड़ा गुनाह है, और तो वो 40 साल तक वहाँ खड़ा होकर इंतजार करता रहे कि ये नमाज पढ़ ले तो मैं आगे से गुजरूंगा। जी ठीक तो है। वही बात कि जब हरम पाक में गए तो वहां तो ये चीज नहीं, आप नमाज पढ़ रहे हैं, लोग आपके आगे से गुजर रहे हैं, ऊपर से गुजर रहे हैं, तो वहां भी ये कोई चीज नहीं। तो क्या ये वाकई इतना बड़ा गुनाह है, या भट्टी साहब अगर रहनुमाई फरमा दें तो? जी बहुत शुक्रिया जी, आपने कॉल की और इन तीनों सवालों का मैं जवाब देने की कोशिश करता हूँ। मुफ्ती साहब फरमाइए सवालों से। सबसे पहले कि नफल असर की नमाज, असर की नमाज के बाद उमूमी नफल जो है ना, आप घर में बैठे हैं इजी, आप मस्जिद में गए, आपका दिल किया 2-4 नफल पढ़ लूं, फारग ही हूं, इन नफलों से अल्लाह के नबी ने मना किया है। लेकिन वो नफल जिनका कोई खास रीजन पैदा हो जाए,
جیسے انہوں نے کہا جی ہم نے عمرہ کیا ہے، طواف کیا ہے، طواف کے بعد 2 رکعتیں پڑھنے کا حکم ہے، وہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی عبد مناف کو، جو کہ حرم کے متولی تھے اللہ کے نبی کے دور میں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے ان کو منع کر دیا جی کہ کسی کو مت روکو، جب بھی وہ طواف کرے تو وہ نفلیں پڑھ لے، جب بھی وہ عمرہ کرے تو وہ نفل پڑھ لے، کسی کو منع نہیں کرنا، تو وہ تو ان کا اس کا حصہ ہے جی تو اس کا ایک خاص ریزن ہو گیا کہ آپ نے عمرہ کیا ہے تو عمرے کے لیے 2 نفل پڑھیں گے۔ ٹھیک ہے، وہ جو جیرانہ پر یا مسجد عائشہ پر آپ نے میقات پر جا کر 2 نفل پڑھے، وہ آپ نے غلط کیا، وہ درست نہیں کیا ہے، کیونکہ احرام کے 2 نفل جو ہمارے ہاں رواج بن گیا ہے، مشہور ہو گیا ہے کہ احرام بند ہے تو 2 نفل پڑھیں گے، وہ نفل کوئی نہیں ہے، سنت سے ثابت نہیں ہے، تو وہ نہیں پڑھنے۔ البتہ جو عمرے کے ساتھ ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں آپ۔ اسی طرح آپ مسجد میں انٹر ہوئے ہیں، ابھی نماز میں وقت ہے، اذان میں وقت ہے، آپ بیٹھنا چاہتے ہیں تو وہ حکم ہے کہ جب بھی کوئی بندہ مسجد میں داخل ہو تو 2 رکعتیں پڑھے بغیر مت بیٹھے، یہ عصر کے بعد بھی ہوگا تو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آنکھیں بند کر کے نماز ہاں جی، آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنے کے بارے میں احادیث تو سندن ضعیف ہیں کہ نہیں پڑھنی چاہیے آنکھیں بند کر کے، آنکھیں کھول کر ہی پڑھنے ہیں، اللہ کے نبی کی سنت تو یہی ہے کہ آنکھیں کھول کر پڑھیں، لیکن اگر کوئی ریزن ہو، جیسے یہ فلور ہمارا بڑا ڈیکوریٹڈ ہے تو یکسوئی نہیں ہو رہی تو آنکھیں بند کر لیں تو کوئی حرج بھی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، نمازی کے آگے سے گزرنا 40 سال اللہ کے انتظار نبی کرنا۔ صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل صحیح فرمان ہے کہ لو یعلم المار بین یدی المصلی لئن یقف 40، اللہ کے نبی نے سال نہیں کہا، آپ نے فرمایا اگر نمازی کے آگے سے گزرنے والے کو گناہ کا پتہ چل جائے تو وہ کھڑا رہے 40 تک، 40 سال بھی ہو سکتے ہیں، 40 مہینے بھی، 40 منٹ بھی لیں تو اس کو رکنا چاہیے، گناہ ہے۔ البتہ حرم کے اندر رش اتنا ہوتا ہے اور لوگوں کو سب کو پتہ بھی نہیں ہے اس مسئلے کا کہ گناہ ہوتا ہے، جن کو پتہ وہ نہیں گزرتے، لیکن جن کو نہیں پتہ وہ کہتے ہیں یار اب کیا کریں، ادھر بھی رستہ نہیں ہے، ادھر بھی یہیں سے رستہ ہے تو گزر جائے، اور چاروں طرف سے خانہ کعبہ ہاں سامنے تو ہے۔ وہ پیک ہوتا ہے نا، رش کی وجہ سے لوگ پھر احتیاط نہیں کرتے، وگرنہ یہ گناہ ہے اور صحیح حدیث سے ثابت ہے، اور نمازی کے آگے سے نہیں گزرنا چاہیے، نہیں گزرنا چاہیے unless اور until کوئی چیز آپ سامنے۔ وہ اگر سترہ اگر پڑا ہو تو سترے کے آگے سے گزرے نا، ٹھیک ہے، کچھ لوگ بیگ رکھ لیتے ہیں، ہاں کچھ لوگ ٹھیک کوئی ہے، چیز رکھ لیتے ہیں، بیگ رکھا ہوا تو اس کے آگے سے آپ گزر جائیں۔ ٹھیک ہے جی۔ جس کے ساتھ ہی میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کر دوں، قاری ریحان عبداللہ صاحب، قاری صاحب آپ کے آنے کا بہت شکریہ، اور ان کے ساتھ موجود رہے ڈاکٹر مفتی مولانا محمد اجمل بھٹی صاحب۔ ڈاکٹر صاحب جزاک بہت شکریہ، بہت شکریہ، آج آپ کا ٹاپ اور میرا انر دونوں میچ کر رہے تھے، ویسے تو ہماری وائبس میچ کرتی ہیں، جزاک اللہ جی۔ 300 پروگرام کے لیے میں آپ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمارا ساتھ پڑھانا ہے، اور اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں اور ہمیں مزید محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ لے جی، اس کے ساتھ ہی یہاں پہ ایک بریک لے رہے ہیں، اور وقفے سے جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے دعاؤں اور اذکار سے روح کی بہار، اس پہ بات کریں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔